السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام ویورز کا اس ویڈیو کے اندر تہ دل سے استقبال کرتا ہوں, اور انشاءاللہ میں آج آپ کو بتانے والا ہوں کہ اولاد کی تمنا جس کو ہوتی ہے, یعنی لڑکے ہوتے ہو لڑکی نہ ہوتی ہو تو کیا کیا جائے. اس سے پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اولاد نہ ہوتی ہو تو کیا پڑھنا چاہیے, اور حمل اگر گر جاتا ہو تو کیا پڑھنا چاہیے. انشاءاللہ آج بتاؤں گا کہ صرف لڑکیاں ہوتی ہو لڑکے نہ ہوتے ہو تو کیا کیا جائے. ایک بات یہ بھی بتا دوں کہ دیکھیے لڑکیاں بھی اللہ کی رحمت ہے, اللہ نے اس کو اپنی رحمت فرمایا, تو اس سے بھی ناراض نہیں ہونا چاہیے, بلکہ اللہ کی رضا سمجھ کر اسے راضی رہنا چاہیے. اور یہ آپ کے لیے باعث رحمت یہاں بھی ہوگا, قبر میں بھی, اور انشاءاللہ میدان حشر میں بھی یہ باعث رحمت رہے گی. ٹھیک ہے, تو وظیفہ یہ ہے کہ آپ کو پڑھنا ہے وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. یہ وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے, اور اس کو جب سے آپ کا حمل رہ جائے, پریگننسی رہ جائے, تب سے عورت اس کو روزانہ 111 مرتبہ پڑھے تو انشاءاللہ لڑکا ہوگا. یہ آیت کریمہ سورہ نوح کے اندر ہے, سورہ نوح کے اندر آیت نمبر 12 میں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو, اور دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں. تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رحم و کرم سے آپ کا لڑکا ہوگا, اور میرے لیے بھی خاص دعا کریں. دعا میں یاد رکھیے, اگر کوئی سوالات ہو تو آپ نیچے کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں. خدا حافظ.